मुझे अपनी अदलिया और अदालतों पर खान साहब से मुलाकात हुई है आपकी, ताज़ा तरीन खान साहब की बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, मोरल कैसा था? वो बहुत खुश थे, मुस्कुराते हुए आपकी आंखों में आंसू देख आपकी आंखों में आंसू देखकर क्या उनकी आंखों में भी आंसू आए? नहीं, उनकी आंखों में क्यों आंसू है, माँ की आंखों में आंसू है। उमर डार साहब से जानेंगे, सर अगर धांधली होती है फिर से फार्म 47 उजागर हो जाता है, क्या स्ट्रेटजी अपनाई आपने? देखिए, हमारी पूरी कोशिश है कि हम इस इलेक्शन का जो रिज़ल्ट है वो जो आवाम का फ़ैसला है उसके मुताबिक होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये एक गासबाना हुकूमत जैली फार्म 47 की पहले भी सारे पाकिस्तान के लोगों ने जो मैंडेट था वो तो तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के उम्मीदवारों को दिया, और फिर उन्होंने एक जैली फार्म 47 के ज़रिए एक गासबाना हुकूमत इस वक्त कायम की हुई है। और इस वक्त भी इस इलेक्शन में हुकूमत जो है वो पूरी अपने अच्छे हाँ, आप मिल के आई हैं, खान साहब ने क्या पैगाम दिया आपको? खान साहब ने यही पैगाम दिया, मैं तो अदालत में आगे खुशी खुशी मुस्कुराते मेरे पास आगे मैंने अपनी कलामियों में ली, रवायती माँ की तरह मैंने अपनी ममता की देखकर उन्हें प्यार किया, उमर डार की तरह, उस्मान डार की तरह बालों पर हाथ फेरा, हाथ चूमे, एक माँ का जज्बा और ममता लेके इमरान खान साहब फिर मैं आपदीदा हो गई, रोने लगी। इमरान खान ने कहा, देखें इस माँ की तरफ देखें, इतने जुल्म सहने के बाद आज तक ये डटी हुई, आसमान डार किधर हो, आसमान डार किधर हो, ये फ़ख्र हमारे लिए, आपके लिए आपकी माँ फ़ख्र है। मैंने कहा, इमरान खान आगे बताएं माँ क्या करे, मैं जा रही हूँ सरगोदे में जा रही हूँ संभड़िया, तो कहने लगे क्या अपनी इसी तरह डटे रहे। मैंने कहा, बेटा इमरान खान जान भी चली जाए इस माँ की, यकीन करो कसम खुदा की मुझे परवाह। इतना प्यार करती हैं, वो जेल थी जहाँ आपकी आंखें नम हुई, यहाँ आप अपने घर में हैं, तमाम खुशियाँ मौजूद हैं आपके पास, अभी भी आपकी आंखों में आंसू हैं, आपकी आंखें नम हो चुकी हैं। बात सुने, माँ जितनी मर्जी बहादुर हो, जब भी कोई बच्चा तकलीफ में होता है माँ की आंखों में आंसू आते हैं। ममता हूँ मैं, माँ हुए सब औलाद माँ। अच्छा, रिहाना डार साहबा ये बताइएगा कि ये इलेक्शन का दंगल इस टाइम सज चुका है, यहीं से आपका फार्म 45 जो है वो जीता, फार्म 47 के ऊपर ख्वाजा आसिफ साहब जीते, मुस्लिम लीग नून की भरपूर जो है वो हैट्रिक होगी कि ये जो इलेक्शन है चुराया जाए, तो क्या स्ट्रेटेजी होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस इलेक्शन को कंटेस्ट करने के लिए, फार्म 47 को कैसे बचाना होगा, ये सारी सूरत हाल आपके सामने है। मेरी तो पूरी कोशिश है कि धांधली ना हो। मेरा तो इलेक्शन जो ख्वाजा आसिफ ने, मेरा क्या था, अवाम के ऊपर डाका डाला, ये अमानत थी, अमानत में खयानत की गई है। आज भी मेरा केस अदालत में है, वो जज साहबान सोच रहे हैं कि पूरा पाकिस्तान जानता है माँ जीती हुई है, वो उसी तरह मेरे पेपर पड़े हुए हैं जीत वाले, मगर वो सोची पड़े हैं क्या करें। मैं समझती वो भी ठीक है, उन्हें उसी तरह रिजल्ट रखा हुआ है, और हम जब केस लड़ेंगे तो इंशाल्लाह ताला मखसूस रिश्तों में भी मेरा नाम है, और पूरा पाकिस्तान क्या बाहर की दुनिया जानती है कि हमारे यहाँ डार जीती हुई है। जो जजेस खुद इंसाफ के मुतलाशी हैं, जो जजेस इस वक्त तो खुद जो है सुप्रीम कोर्ट में गए हुए हैं अपने इंसाफ के लिए, क्या इन्हीं अदालतों के ऊपर आपको बिलीव है कि यही अदालतें आपको इंसाफ देंगी? इंशाल्लाह ताला मिलेगा इंसाफ, मुझे अपनी अदलिया और अदालतों पर। खान साहब से मुलाकात हुई है आपकी, ताज़ा तरीन खान साहब की बॉडी लैंग्वेज कैसी थी, मोरल कैसा था? वो बहुत खुश थे, मुस्कुराते हुए आपकी आंखों में आंसू देख आपकी आंखों में आंसू देखकर क्या उनकी आंखों में भी आंसू आए? नहीं, उनकी आंखों में क्यों आंसू है, माँ की आंखों में आंसू है। उमर डार साहब से जानेंगे, सर अगर धांधली होती है फिर से फार्म 47 उजागर हो जाता है, क्या स्ट्रेटजी अपनाई आपने? देखिए, हमारी पूरी कोशिश है कि हम इस इलेक्शन का जो रिज़ल्ट है वो जो आवाम का फ़ैसला है उसके मुताबिक होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये एक गासबाना हुकूमत जैली फार्म 47 की पहले भी सारे पाकिस्तान के लोगों ने जो मैंडेट था वो तो तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के उम्मीदवारों को दिया, और फिर उन्होंने एक जैली फार्म 47 के ज़रिए एक गासबाना हुकूमत इस वक्त कायम की हुई है। और इस वक्त भी इस इलेक्शन में हुकूमत जो है वो पूरी अपने अच्छे कंडे इस्तेमाल कर रही है, लोगों को डरा रही है, धमका रही है, लोगों को प्रेशर में लाने की कोशिश कर रही है, लेकिन लोगों ने तमाम डर खौफ वो प्रेशर जो है वो मुस्तरद कर दिया है।
عوام عمران خان صاحب کی پشت کے اوپر کھڑے ہیں. میں ایک بات ویری کلیئر ٹرولی بتا دوں, عوام کے اندر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. سیاسی طور پر ان لوگوں کی موت واقع ہو چکی ہے. عوام میں ان کا کوئی ووٹ نہیں ہے. مریم نواز صاحبہ کا آپ کو وہ مشہور زمانہ فقرہ یاد ہوگا کہ جی میرے والد نواز شریف ایک نشہ ہے, نشہ, اور مسلم لیگ نون کا ٹکٹ چلتا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج مسلم لیگ نون کا ٹکٹ نہیں چلتا, آج مسلم لیگ نون میں جیلی فارم 47 چلتا ہے. میں آپ کو بتاؤں پبلک اور عوام میں ان کا کوئی الحمدللہ ووٹ نہیں ہے. اور انشاءاللہ تعالی 1 جون کو اس حلقے کے عوام نکلیں گے اور عمران خان صاحب کے جو امیدوار ہیں ان کے نشان ڈھول پر مہر لگائیں گے, ان کو کامیاب کرائیں گے. ہماری پوری اسٹریٹجی ہے, ہم نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے کہ ہم جس حد تک ممکن ہو اس داندلی کو, جو ریاستی داندلی ہے, جو انتظامی مشینری کی داندلی ہے, اس کو روکیں اور فیصلہ جو ہے وہ عوام کی منگوں کے مطابق آنا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ الیکشن کے ہاں آپ مل کے ہیں, خان صاحب نے کیا پیغام دیا آپ کو؟ خان صاحب نے یہی پیغام دیا. میں تو عدالت میں آگے خوشی خوشی مسکراتے میرے پاس آگے میں نے اپنی کلامیوں میں لی. روایتی ماں کی طرح میں نے اپنی مامتا کی دیکھ کر انہیں پیار کیا. عمر ڈار کی طرح, عثمان ڈار کی طرح بالوں پر ہاتھ پھیرا, ہاتھ چومے. ایک ماں تھی, ماں کا جذبہ اور مامتا لے کے عمران خان صاحب کو. پھر میں آپ دیدہ ہو گئی, رونے لگی. عمران خان نے کہا دیکھیں اس ماں کی طرف دیکھیں, اتنے ظلم سہنے کے بعد آج تک یہ ڈٹی ہوئی. عثمان ڈار کدھر ہو, عثمان ڈار کدھر ہو, یہ فخر ہے ہمارے لیے, آپ کے لیے آپ کی ماں فخر ہے. میں نے کہا عمران خان آگے بتائیں ماں کیا کرے. میں جا رہی ہوں سرگودے میں جا رہی ہوں سمبڑیا, تو کہنے لگے کہ اپنی اسی طرح ڈٹے رہے. میں نے کہا بیٹا عمران خان جان بھی چلی جائے اس ماں کی, یقین کرو قسم خدا کی مجھے پرواہ. اتنا پیار کرتی ہیں. وہ جیل تھی جہاں آپ کی آنکھیں نم ہوئی, یہاں آپ اپنے گھر میں ہیں, تمام خوشیاں موجود ہیں آپ کے پاس, ابھی بھی آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں, آپ کی آنکھیں نم ہو چکی ہیں. بات سنیں, ماں جتنی مرضی بہادر ہو, جب بھی کوئی بچہ تکلیف میں ہوتا ہے ماں کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں. مامتا ہوں میں, ماں ہوئے سب اولاد ماں. اچھا ریحانہ ڈار صاحبہ یہ بتائیے گا کہ یہ الیکشن کا دنگل اس ٹائم سج چکا ہے, یہیں سے آپ کا فارم 45 جو ہے وہ جیتا. فارم 47 کے اوپر خواجہ آصف صاحب جیتے. مسلم لیگ نون کی بھرپور جو ہے وہ ہیٹرک ہوگی کہ یہ جو الیکشن ہے چرایا جائے. تو کیا اسٹریٹجی ہوگی پاکستان تحریک انصاف کے اس الیکشن کو کنٹیسٹ کرنے کے لیے, فارم 47 کو کیسے بچانا ہوگا, یہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے. میری تو پوری کوشش ہے کہ دھاندلی نہ ہو. میرا تو الیکشن جو خواجہ آصف نے, میرا کیا تھا, عوام کے اوپر ڈاکہ ڈالا. یہ امانت تھی, امانت میں خیانت کی گئی ہے. آج بھی میرا کیس عدالت میں ہے. وہ جج صاحبان سوچ رہے ہیں کہ پورا پاکستان جانتا ہے ماں جیتی ہوئی ہے. وہ اسی طرح میرے پیپر پڑے ہوئے ہیں جیت والے, مگر وہ سوچی پڑے ہیں کیا کریں. میں سمجھتی وہ بھی ٹھیک ہے, انہیں اسی طرح رزلٹ رکھا ہوا ہے. اور ہم جب کیس لڑیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ مخصوص رشتوں میں بھی میرا نام ہے, اور پورا پاکستان کیا باہر کی دنیا جانتی ہے کہ ہمارے یہاں ناڈا جیتی ہوئی ہے. جو ججز خود انصاف کے متلاشی ہیں, جو ججز اس وقت خود جو ہے سپریم کورٹ میں گئے ہوئے ہیں اپنے انصاف کے لیے, کیا انہی عدالتوں کے اوپر آپ کو بلیو ہے کہ یہی عدالتیں آپ کو انصاف دیں گی؟ انشاءاللہ تعالیٰ ملے گا انصاف. مجھے اپنی عدلیہ اور عدالتوں پر. خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے آپ کی, تازہ ترین خان صاحب کی باڈی لینگویج کیسی تھی, مورال کیسا تھا؟ وہ بہت خوش تھے, مسکراتے ہوئے. آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھ, آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر کیا ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آئے؟ نہیں, ان کی آنکھوں میں کیوں آنسو ہے, ماں کی آنکھوں میں آنسو ہے. عمر ڈار صاحب سے جانیں گے سر, اگر دھاندلی ہوتی ہے پھر سے فارم 47 اجاگر ہو جاتا ہے, کیا اسٹریٹجی اپنائی آپ نے؟ دیکھیں ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم اس الیکشن کا جو رزلٹ ہے وہ جو عوام کا فیصلہ ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے.
اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک غاصبانہ حکومت جیلی فارم 47 کی پہلے بھی سارے پاکستان کے لوگوں نے جو مینڈیٹ تھا وہ تو تحریک انصاف عمران خان صاحب کے امیدواروں کو دیا، اور پھر انہوں نے ایک جیلی فارم 47 کے ذریعے ایک غاصبانہ حکومت اس وقت قائم کی ہوئی ہے، اور اس وقت بھی اس الیکشن میں حکومت جو ہے وہ پوری اپنے اوچھت کنڈے استعمال کر رہی ہے، لوگوں کو ڈرا رہی ہے، دھمکا رہی ہے، لوگوں کو پریشر میں لانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن لوگوں نے تمام ڈر خوف و پریشر جو ہے وہ مسترد کر دیا ہے۔ عوام عمران خان صاحب کی پشت کے اوپر کھڑے ہیں۔ میں ایک بات ویری کلیئر ٹرولی بتا دوں، عوام کے اندر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، سیاسی طور پر ان لوگوں کی موت واقع ہو چکی ہے، عوام میں ان کا کوئی ووٹ نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ کا آپ کو وہ مشہور زمانہ فقرہ یاد ہوگا کہ جی میرے والد نواز شریف ایک نشہ ہے، نشہ، اور مسلم لیگ نون کا ٹکٹ چلتا ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج مسلم لیگ نون کا ٹکٹ نہیں چلتا، آج مسلم لیگ نون میں جیلی فارم 47 چلتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں پبلک اور عوام میں ان کا کوئی الحمدللہ ووٹ نہیں ہے، اور انشاءاللہ تعالی 1 جون کو اس حلقے کے عوام نکلیں گے اور عمران خان صاحب کے جو امیدوار ہیں ان کے نشان ڈھول پر مہر لگائیں گے، ان کو کامیاب کرائیں گے۔ ہماری پوری اسٹریٹجی ہے، ہم نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہوئی ہے کہ ہم جس حد تک ممکن ہو اس داندلی کو، جو ریاستی داندلی ہے، جو انتظامی مشینری کی داندلی ہے، اس کو روکیں اور فیصلہ جو ہے وہ عوام کی منگوں کے مطابق آنا اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ الیکشن کے